مگر یہ سیریس نہیں, یہ سنجیدگی ہے. وزیر اعظم کی تاریخ کی سب سے بڑی وبا نے پاکستان کو ہٹ کیا ہے, اور کوئی اتنا بھی احساس نہیں کہ وہ اپوزیشن کی باتیں مشاورت آج ہم کو سیاست کرنے تو نہیں آئے تھے, آج ہم بات کرنے آئے تھے کہ اس کو قابو کس طرح کیا جائے, کس طرح قوم کے ہم سب مل کر مسیحا بنے. We are sorry, we are going to walk out. I'm sorry.